سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. وأرسلنا الرياح لواقح وأنزلنا من السماء ماء فأسكيناكموه وما أنتم له بخازنين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم، إنه حكيم عليم. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: يخبر تعالى أنه مالك كل شيء، وأن كل شيء سهل عليه يسير لديه، وأن عنده خزائن الأشياء من جميع الصنوف، وما ننزله إلا بقدر معلوم كما يشاء وكما يريد. ولما له في ذلك من الحكمة البالغة والرحمة بعباده لا على جهة الوجوب، بل هو كتب على نفسه الرحمة. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ سورۃ الحجر کی ان آیات کی تفسیر بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے خبر دی کہ انہ مالک کل شیء، ہر چیز کا مالک اللہ ہے، تمام ملک اسی کا ہے، اور تمام کائنات اس کی مخلوق ہے اور مملوک ہے. وَأَنَّ كُلَّ شَيْءٍ سَهَلٌ عَلَيْهِ، اور ہر چیز اللہ پہ آسان ہے، اللہ کے لیے بالکل آسان ہے، یعنی کیونکہ وہ خالق ہے اور جو چاہے اپنے ارادے سے پیدا فرما سکتے ہیں، اس کے لیے کسی چیز کا پیدا کرنا مشکل نہیں ہے. وَأَنَّ عِنْدَهُ خَزَائِنُ الْأَشْيَاءِ، ہر قسم کی چیزوں کے خزانے جو ہیں وہ اللہ کے ہاتھ میں ہیں، تمام نعمتیں جو ہیں وہ اللہ کے ہاتھ میں ہیں. وما ننزله الا بقدر معلوم، اور ان خزائن السماوات والارض سے اللہ پاک جو بھی اتارتے ہیں ایک معلوم اندازے کے مطابق کہ میری مخلوق کو اس کی کتنی ضرورت ہے. یعنی اب اللہ تبارک و تعالی آسمانوں سے بارشیں برساتے ہیں، تو اگر وہ زیادہ برسا دیں تو ہلاکت کا باعث بن جائے، زمانے میں طوفان آ جائیں، یعنی آدمی کا زندگی گزارنا مشکل ہو جائے. جیسے کہ صحیح حدیث مبارک میں واقعہ موجود ہے کہ مدینہ منورہ میں سرکار دو عالم کے زمانے میں کافی عرصہ ہوا کہ بارشیں بند ہو گئی، تو میرے آقا جمعہ کا خطبہ پڑھا رہے تھے اور ایک صحابی کھڑے ہوئے، انہوں نے عرض کیا: ہلک المال والعیال یا رسول اللہ. انہوں نے کہا: حضور، ہمارے تو بچے اور مال سب جو ہیں وہ بالکل ہلاک ہو رہے ہیں، مر رہے ہیں، کیونکہ بارشیں ہوئی نہیں ہیں، کھیتیاں ہیں نہیں، جب کھیتیاں نہ ہوں تو جانور کیا کھائیں گے، جب جانوروں کو خوراک ہی نہ ملے تو وہ دودھ کیا لائیں گے، تو مہربانی فرمائیں، دعا کریں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی خطبے کے دوران میں بارش کی دعا کی، اللہ تبارک و تعالی سے آپ نے دعا کی. صحابہ کے نام رضوان اللہ علیہم اجمعین فرماتے ہیں کہ ہمیں پورے مدینہ منورہ کے اوپر آسمانوں پہ کوئی ذرا سا بھی بادل کا ٹکڑا نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن حضور کے ہاتھ اٹھانے کی دیر تھی، ابھی خطبہ جاری تھا، ابھی ہم نماز میں تھے کہ بارش برسنا شروع ہو گئی، کیونکہ وہ دعا محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. اور صحابی فرماتے ہیں کہ اتنی زور سے پانی برسا
کہ جب ہم مسجد سے نکلے تو ہمیں گھٹنوں گھٹنوں تک پانی آ رہا تھا، یعنی ہم پانی میں چل کے گھروں کو پہنچے. اور اللہ کی شان دیکھیں کہ حضور کی دعا مبارک ایسے مقبول ہوئی اور ایسے اللہ نے قبول فرما لی کہ جمعہ سے لے کر دوسرا جمعہ آ گیا اور بارش ہو رہی ہے، 8 دن متواتر دن رات بارش ہے. تو اب صحابہ کہتے ہیں اللہ عالم وہی آدمی تھا یا اور آدمی تھا. تو پھر کھڑا ہوا، اس نے کہا حضور اب تو بارش اتنی ہو گئی ہے کہ ہم مر جائیں گے، ہمارے مال اور ہماری اولادیں اور ہمارے خاندان گھر سے باہر نکل ہی نہیں سکتے، جانور بنے ہوئے ہیں باہر جا نہیں سکتے، کھائیں کیا بچارے. تو مہربانی کریں، دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ بس اب مدینہ منورہ کو بہت ہو گئی ہے بارش. تو صحابہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی مبارک کا اشارہ کیا اور ایسے اشارہ کرتے گئے اور فرمایا ہوا لینا ولا علینا، ہوا لینا ولا علینا، کہ یا اللہ اب مدینے کے باہر برسا، مدینے میں نہ ہو، اب مدینہ منورہ کو بارش بہت زیادہ ہو گئی. تو صحابہ فرماتے ہیں کہ جیسے جیسے حضور کی انگلی مبارک پھر رہی تھی ایسے ہی بادل کٹتے جا رہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے کہ جب ہم نماز سے کہتے ہیں فارغ ہوئے تو بادل ہر طرف ہٹ گئے، صرف مدینہ منورہ کی جگہ بادلوں کے بغیر خالی ہے. ایسے معلوم ہوتا تھا کہ جیسے مدینہ پہ کسی نے تاج رکھ دیا ہو کہ صرف مدینہ منورہ پہ روشنی ہے اور باہر بادل ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نظام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر چیز کو ایک نظام پہ قائم رکھا. یہ نہیں ہے کہ بارش خود برستی رہے اور خود بند ہو جائے، وہ اللہ کے حکم سے برستی ہے اور اللہ کے حکم سے بند ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے جہاں چاہے برسے گی. آپ نے کئی دفعہ دیکھا ہے کہ حرم میں بارش نہیں ہے اور باہر بارش ہے، مکہ کے ایک کنارے میں بارش ہے اور دوسرے کنارے میں بارش نہیں. تو یہ اللہ نے فرمایا ہمارا نظام ہے، میرے پاس تو خزائن ہیں ہر چیز کی، لیکن ہم اتنی دیتے ہیں ایک قدر معلوم، ایک انداز معلوم کے مطابق جتنی میرے بندوں کو ضرورت ہے، تاکہ ان کے لیے پھر وہ چیزیں جو ہیں وہ بجائے رحمت کے عذاب نہ بن جائیں. ہر چیز کی کثرت جو ہے، اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ اگر آدمی غور کرے کہ سارا نظام کائنات، یہ نظام شمس و قمر، یہ نظام ثوابت و سیارات، یہ نظام تخلیق انسان، یہ نظام بقاء انسان جو ہے صرف ایک اعتدال پہ قائم ہے، ذرا سا اس توازن میں فرق آ جائے تو پھر نظام سارا بگڑ جائے. اب آپ دیکھیں نا کہ انسان ہے، آپ کا ایک اعتدال ہے، اگر آپ زیادہ کھانا کھا لیں تو پھر بھی بیمار ہو جائیں، اگر آپ زیادہ پانی پی لیں تو پھر بھی آپ کے لیے مسئلہ ہو جائے، اور اگر آپ بالکل کھانا نہ کھائیں تب بھی مسئلہ ہو جائے. تو ایک نظام اعتدال ہے. اسی طرح آپ نے دیکھا ہے اللہ پاک ہر مسلمان کو، ہر انسان کو تمام امراض سیئہ سے محفوظ فرمائے، تمام بیماریوں سے نجات دے. اب آپ دیکھیں نا کہ ہر انسان کے اندر ایک شوگر ہے، اس شوگر کا ایک لیول ہے، اگر اس شوگر آپ کی کم ہو جائے تو آدمی بے ہوش ہو کے گر جائے گا، اگر وہ شوگر زیادہ ہو جائے تب بھی آپ گر جائیں گے. اسی طرح اللہ نے ایک نظام رکھا ہے کہ آپ کے بلڈ کے اندر ایک کولیسٹرول ہے، اگر وہ نہ ہو تب بھی آپ کی زندگی مشکل ہے، زیادہ ہو جائے تو خون رکنا شروع ہو گیا تب بھی زندگی مشکل ہے. تو ہر چیز ایک نظام اعتدال پہ قائم. اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ ہر چیز میں قدر معلوم، یہ نہیں ہے کہ ایک دفعہ تو اتنی گندم پیدا ہو جائے کہ ضرورت ہے آپ کو 1,00,000 ٹن کی اور 10,00,000 ٹن ہو جائے تو باقی گندم جل جائے گی، سڑ جائے گی، پڑی رہے گی، بیماریاں ہو جائیں. تو یہ اللہ کا ایک نظام ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ سارے سمندر جو ہیں وہ اللہ نے کھاری بنا دی، کہ ان کے پانی کو منہ میں لگائے آپ کلی بھی نہیں کر سکتے، اتنا کڑوا ہوتا، کیونکہ 1,00,000 ٹن جو ہے نا نمک اسی سمندر سے نکالا جاتا ہے، اور اس کے باوجود اس اتنا کھاری پانی ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. تو وجہ کیا ہے کہ تمام دنیا کے چرند پرند، تمام شہروں کی گندگیاں سب جا کے کہاں گریں گی؟ اسی سمندر میں. تو اگر یہ میٹھا پانی ہوتا تو بدبو سے سارا علاقہ ختم ہو جاتا. اللہ نے اس کو ایسے کھاری بنا دیا کہ جو چیز جاتی ہے وہ جل جاتی ہے، اور جو چیز جاتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، بھسم ہو جاتی. اسی طرح ایک دفعہ حج کے دن تھے تو ہم لوگ حج پہ گئے تھے. آج کل تو الحمدللہ ذرا موسم معتدل ہوتا ہے حج میں،
تو آج سے کچھ عرصہ کچھ سال قبل جو ہے اتنی شدید گرمی ہوتی تھی کہ عرفات کے اندر اور منا کے اندر جو ہے بیٹھنا بڑا امتحان ہو جاتا. تو ایک ڈاکٹر تھے ایسے, ہم عرفات میں کٹھے بیٹھے تھے اور اتنی شدت کی گرمی تھی کہ وہاں بیٹھنا جو ہے خیمے ایسے معلوم ہوتا تھا جیسے آگ برسا رہے ہیں, ہوا ایسے لگتی تھی جیسے لو لگ رہی. تو ایسے باتیں چل نکلی تو وہ کہنے لگا کہ مکی صاحب قرآن و حدیث کی روشنی میں تو آپ لوگ جانتے ہوں گے, لیکن بحیثیت ایک ڈاکٹر کے میں آپ کو بتلاتا ہوں کہ یہ جو گرمی پڑ رہی یہ بھی اللہ کی حکمت ہے. میں نے کہا اتنی لاکھ کا مجمع ہے, اتنی اللہ کی مخلوق ہے, 20 یا 25 لاکھ انسان ہے, اور پھر ہر آدمی کا کوئی صفائی کا خیال نہیں ہے, ہر آدمی کھانا کھاتا ہے اور باقی پھینک رہا ہے, ہر آدمی آدھا فروٹ کھاتا ہے اور آدھا پھینک رہا ہے, تو یہاں تو اتنی بیماریاں پیدا ہو جائیں کہ حاجیوں کا بچنا مشکل ہو جائے. اللہ نے ایسی دھوپ رکھی ہے کہ جراثیم کیا ان کا باپ بھی مر جاتا ہے, کوئی ان کو طاقت ہی نہیں ہوتی کہ کسی کو نقصان, وہ تو اپنی جان بچا رہے ہوتے ہیں, گرمی میں مر رہے ہوتے ہیں, تو کسی دوسرے کو کیا بیمار کریں گے. تو اللہ کا ایک نظام ہے, اگر وہ گرمی بھیجتے ہیں تو نظام ہے, اور اگر سردی بھیجتے ہیں تو نظام ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ بعض ملک ہیں جہاں 6 مہینے ٹھیک سردی ہے اور 6 مہینے ٹھیک گرمی, اسی طرح بعض ملک ہیں وہاں اعتدال ہے, اسی طرح بعض ملک ہیں کہ وہاں زیادہ سے زیادہ سردی ہے اور گرمی کا تصور ہی نہیں, ایسے ملک ہیں جہاں گرمی ہی گرمی ہے اور سردی کا تصور نہیں, دیکھا نہیں رنگ ہی کالے ہو جاتے ہیں بےچارے. افریقی ممالک کے جو لوگ ہیں آپ نے دیکھا سب کالے ہوتے ہیں, تو یہ کالے تھوڑے اس لیے پیدا ہوتے ہیں کہ وہ گرمی کی شدت اتنی ہے, اس گرمی کے اثرات اتنے. اسی طرح آپ ٹھنڈے ملک کے لوگ دیکھیں تو سارے گورے ہوتے ہیں, جتنے ملک ٹھنڈے ہیں نا آپ دیکھیں گے تو سارے کے سارے گورے اور سفید اور ٹھیک ٹھاک خوبصورت رنگ ہوتے ہیں, اور جہاں اعتدال ہے وہاں رنگ بھی گندم گون ہے, نہ وہ کالے ہیں اور نہ وہ سفید ہیں, تو وہ تھوڑے سے گندم گون رنگ کی طرف میں. یہ اللہ کا ایک نظام ہے کہ اللہ نے زمین سے اتنی چیزیں نکالنی ہیں جتنا اس کا معلوم ہے, اللہ نے آسمانوں سے اتنی بارشیں برسانی ہیں جتنی اس کو معلوم ہے, اور کتنی بارش برسانی ہے اور کتنی آپ کے لیے ہم نے جمع کر دینی ہے. اس لیے فرماتے ہیں کہ ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں ہے, کما یشاء و کما یرید, وہ جیسے چاہیں جیسے ارادہ فرمائیں. ولی مالہ فی ذلک من الحکمت البالغہ, اور ان ہر چیزوں کے مقدار کے اتارنے کے مطابق اس کی حکمتیں ہیں. والرحمت بھی عباد ہی, اور اپنے بندوں پہ رحمت ہے اللہ کی. لا علی الولاجی حتر وجوب ہے, اللہ پہ کوئی چیز واجب نہیں, اللہ کے ذمے کوئی چیز ضروری نہیں, بلکہ اللہ نے اپنی ذات پہ رحمت جو ہے یہ بھی اس کی رحمت ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ ہر مخلوق کر اسی میرے ذمے, حالانکہ اللہ کے ذمے تو کچھ نہیں, لیکن اللہ نے اپنی رحمت کی وجہ قطب علی نفسہ ہی الرحمہ. قال یزید بن ابی زیاد النبی جو حیفتا نبد اللہ ما من عام بامطر من عام ولكن الله يقسمه بينهم حيث شاء آمن هاهنا وآمن هاهنا ثم قرأ بهم من شيء إلا عندنا خزائنه. یزید ابن ابی زیاد فرماتے ہیں کہ ابھی جو حیفہ نے روایت کی حضرت عبداللہ سے, انہوں نے فرمایا کہ ما بن آمن بے امتر بن آمن, یہ نہیں ہوتا کہ اس سال اس سے زیادہ بارش یا اس سے کم بارش, ولكن الله يقسمه بينهم حيث شاء, بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تقسیم ہے, وہ جہاں چاہتے ہیں کہ اس سال اتنی بارشیں ہوں گی اور اس سال اتنی بارشیں ہوں گی, اور اس سال فلاں ملک میں بارشیں ہوں گی اور اس سال فلاں ملک میں بارشیں ہوں گی, کیونکہ کسی چیز کی جو زیادتی ہے وہ ہلاکت کا باعث بن جاتی ہے, وہ طوفان بن جاتے ہیں. بارشیں نہ برسیں تب بھی آدمی زندہ نہیں رہ سکتا, اور بارشیں زیادہ ہو جائیں تب بھی آدمی کے لیے طوفان و وبا بن جاتی ہیں. اور اس کے بعد سربت من شیخ ثم قرأ هذه الآية, اس کے بعد آپ نے یہ آیت مبارک تلاوت فرمائی. وقال ايضا حدثنا القاسم قال حدثنا هشيم قال اخبرنا اسماعيل بن سالم بن الحكم بن ابي ان في قوله وما ننزله الا بقدر معلوم قال ما آمن بأكثر مطر من آمن ولا أقل ولكنه ينطر قوم ويعلم آخرون بما كان في البحر
اللہ تبارک و تعالی جس کو چاہتے ہیں بارشیں عطا فرماتے ہیں اور جس قوم کو چاہتے ہیں محروم کر دیتے ہیں. قال وبلغنا انه ينزل مع المطر من الملائکه اکثر من عدد ولد ابلیس وولد آدم یعصون کل قطرۃ النیس تقع و آدم بت حکم ابن عیینہ فرماتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جب آپ آسمان سے بارشیں برساتے ہیں تو اتنے ملائکہ اترتے ہیں کہ جنوں کی اولاد سے بھی زیادہ اور انسانوں کی اولاد سے بھی زیادہ, اور ان فرشتوں کو معلوم ہوتا ہے اللہ کے حکم کے مطابق کہ کتنے قطرے بارش کے گریں گے. تو یہ سارا نظام جو ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا. یہ باقی یاد رکھیں کہ جو چیزیں بعض سائنس میں آتی ہیں کہ بھی ہوائیں جو ہیں وہ سمندروں کے بخارات کو اوپر لے جاتی ہیں اور بادل بنتے ہیں, تو کوئی ایسی بات نہیں, یہ بھی قرآن کے مخالف نہیں ہے. لیکن بات صرف یہ ہے کہ مومن کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ مطرنا بفضل اللہ, کہ جو بھی بارش ہوئی ہے اللہ کا فضل ہے, اور اگر بارشیں نہیں ہو رہی ہیں تو یہ ہمارے گناہ ہیں, یہ ہمارے ذنوب ہیں, ہمارے سیئات ہیں. اگر ہم بالکل اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار ہوتے اور پوری قومیں جو ہیں وہ کوئی نافرمانی نہ کرتی تو کبھی کوئی پریشانی نہ آتی. آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنے پرندے پیدا کیے ہیں, کتنے طیور ہیں, وہ روزانہ صبح کو جاتے ہیں اور پیٹ بھر کے آ جاتے ہیں, ان کو غذا مہیا ہو. کتنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنگل میں مخلوق رکھی ہے آخر, ان کو بھی تو روزی مل رہی ہے. کتنی آپ نے دیکھے ہیں کہ جنگل میں سانپ ہوتے ہیں, ان سانپوں کو بھی تو غذا ملتی ہے. کتنے آپ نے دیکھے ہیں کہ چیتے ہیں اور بگیاڑ ہیں اور شیر ہیں اور درندے ہیں, ان کو بھی غذا ملتی ہے. کتنے آپ نے دیکھے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی مچھلیاں ہیں, ان کو بھی غذا ملتی ہے. کتنا آپ نے دیکھا ہے کہ بڑی مچھلیاں ہیں, ان کو بھی غذا ملتی ہے. سب اللہ کا نظام ہے. تو اس لیے مومن جو ہے وہ زیادہ بحث میں نہیں پڑتا. اگر یہ قطرات پانی کو ہوا لے جاتے ہیں تو ہوا کے پیدا کرنے والا بھی اللہ ہے, ان بخارات کو پیدا کرنے والا بھی اللہ ہے, اور پھر ایسے دیکھیں کہ نیچے سے سمندر کے ابخار لے جا رہے ہیں بخارات, حالانکہ سمندر کا پانی کھاری ہے لیکن اوپر جانے کے بعد وہ میٹھا ہو جاتا ہے. جب بادل بنتے ہیں اور بادل پھر ایسے چل رہے ہیں جیسے ہوائی جہاز پھر رہے ہیں, کبھی ادھر جا رہے ہیں اور کبھی ادھر جا رہے ہیں, کہیں سفید ہیں اور کہیں کالے ہیں, کہیں پانی کے بھرے ہوئے ہیں اور کہیں خالی ہیں. تو اس لیے مومن کا کام یہ ہے کہ وہ باریکیوں کو چھاننے کے بجائے سیدھی بات کرے کہ یہ سارا اللہ کا نظام ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے سب کچھ ہوتا ہے. اور اس کے بعد فرماتے ہیں وقال البزار حدثنا داؤد ابن بکیر قال حدثنا حیان ابن اغلب بن تمیم قال حدثني ابي اني شام محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خزائن الله الكلام فاذا اراد شيئا قال له كن فيكون ثم قال يرويه الا اغلب ليس بالقوي وقد حدثنا غير واحد من المتقدمين ولم يروه عنه الا ابنه. ابو بصر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ ایک روایت میں اس سند میں اغلب ابن تمیم ہے جو بالکل ضعیف راوی ہے. حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ خزائن اللہ, اللہ کے خزانے کیا ہیں؟ اللہ کا کلام ہے, کیونکہ جب وہ چاہتے ہیں تو بس حکم دیتے ہیں کن فیکون ہو جا. تو معنی یہ ہے کہ انتہو خزائن, انہوں نے کہا اس خزائن سے مراد ہے کہ اللہ کے کلام کے خزانے. لیکن مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں اس کے اندر ایک راوی جو ہے وہ ضعیف ہے. وَقَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ اَيْتَلْقَوْا صَحَافَةً دُرُّبَاءً فَتَلْقَوْا الشَّجَرَ فَتَفَتَّحْ عَنْ أَوْرَاقِهَا وَأَكْمَامِهَا وذكر بصيغة الجمال يكون منها الإنتاج بخلاف الريح العقيم فإنه أفردها ووصف بالعقيم وهو أدم الإنتاج لأنه لا يكون إلا بين شيئين فصائدا. أبو بصر رحمة الله عليه فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا وأرسلنا الرياح, ہوائیں جمع کا صیغہ. یاد رکھیں کہ جمع کا صیغہ, کیوں؟ اس سے اللہ پاک کئی چیزیں پیدا کرتے ہیں.
اور جہاں عذاب کیا ذکر ہو تو وہاں ہوتا ہے الریح العقیم، وہاں ریح مفرد ہوتا ہے، کیونکہ اس سے پیدا کچھ نہیں ہونا بلکہ جو کچھ ہے وہ بھی تباہ ہو گیا. ما تذر من شيء الا اتت علیہ، کوئی چیز جس پہ وہ عذاب کی ہوا آتی ہے اس کو ایسے کر دیتی ہے جیسے چورا چورا ہو جائے، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم عاد پہ عذاب بھیجا. تو یاد رکھے وہاں ری کا لفظ آئے گا، اور جہاں رحمت کا ہو وہاں ریاح کا لفظ آئے گا. اللہ نے فرمایا ہم نے ایسی ہوائیں چلائی ہیں، تلقہ الصحاب، اصل میں لفظ ہوتا ہے لوا کے ہا، تلقہ ہو یعنی حامل کرنا، کسی کو حمل ٹھہرانا. تو یہ ہوائیں لے جاتی ہیں تو گویا باتھ روم میں پانی بھر گیا نا، جیسے حاملہ کا پیٹ بھر گیا اسی طرح باتھ روم کا بھی پیٹ بھر گیا. اس کے بعد جناب پھر اس سے وہ بارشیں گراتی ہیں، اسی طرح درختوں کے اندر جب وہ ہوائیں پہنچتی ہیں اور پانی گرتا ہے تو درخت کے پتے پھول جو ہیں کھلتے ہیں. اب کہتے ہیں کہ اس کا صیغہ جمع کیوں آیا، وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ، کہتے ہیں اس لیے کہ اسی سے اللہ تبارک و تعالی نے ذریعہ بنایا چیزوں کو پیدا ہونے کا، بخلاف الریح العقیم، اور صرف جو ہوا ہے وہاں مفرد ہے اور اس کی صفت بھی ہے عقیم. عقیم معنی سانڈ، جیسے عورت ہوتی ہے عقیم جس سے کوئی بچہ پیدا نہ ہو، جیسے اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا و اناثا وَيَجْعَلُ لِمَنْ يَشَاءُ عَقِيمًا. اللہ فرماتے ہیں میری مرضی ہے میں لڑکے دوں یا لڑکیاں دوں یا جوڑے دوں یا عقیم کر دوں، کہ بالکل نہ لڑکا ہو نہ لڑکی. تو ریح العقیم کا معنی بھی وہ ہے جس سے کچھ پیدا نہیں ہوتا بلکہ وہ تباہ کرتی ہے، عذاب ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں لا یکون الا بین شیئین فاعلین، یعنی کم از کم دو یا اس سے زیادہ، پھر صیغہ ہوتا ہے جمع کا. وقال الأعمش من عالم أمر قيس بن سكان عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه في قوله تبارك وتعالى وأرسلنا الرياح لواكح قالت ارسلوا الريح تعمل الماء من السماء ثم تبر بر الصحابة تعتذر كما تذر لك حتوم. حضرت عبد الله بن مسعود فرماتے ہیں کہ اللہ ہوا بھیجتے ہیں، وہ ہوائیں پانی لے کے آتی ہیں آسمان سے اور اس کے بعد جو ہے بادلوں کے ساتھ چلتی ہیں اور پھر ان بادلوں سے نکلتا ہے کما تدر اللقحہ، تو جیسے کسی چیز سے دودھ نکالا جاتا ہے نہیں، تھنو سے دودھ نکلتا ہے قطرہ کا، ایسے دیکھیں قطرات برستے. اچھا پھر خدا کی شان دیکھیں، کبھی بارش برستی ہے بالکل باریک باریک قطرات ہیں، کبھی پھر وہ موٹے ہوتے جائیں، کبھی پھر وہ اولے برسنے شروع ہو جائیں، کبھی وہ تیز ہو جائے گی، کبھی وہ کم ہو جائے گی، کبھی اس کی شدت بڑھ جائے، اور کبھی ایسی ہلکی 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 لگاتار بارش ہو، کبھی ایسی آئے گی تو آدھا گھنٹہ لیکن جل تھل کر دے گی سارے علاقے، سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ہے. اچھا اس میں کوئی نظام ہواؤں کا ہے، وہ ہواؤں کا خالق بھی اللہ ہے، اللہ تبارک. اس میں اگر کوئی نظام سکل کا ہے یا شدت کا ہے یا حدت کا ہے تو اس سکل کے پیدا کرنے والا بھی اللہ ہے، اس گرمی کے پیدا کرنے والا بھی اللہ ہے. اسی مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کما قوا قطا قال ابن عباس ابن ابراہیم النخی وقطادہ وقال الزاہق عباس اللہ والصحاب وتلقاہو یبتلیہ ماء. اللہ تبارک و تعالیٰ پھر اس کو بادلوں پہ بھیجتے ہیں، پھر اس کو بھر دیتی ہیں پانی سے وہ ہوائیں. وقال عبید بن عمر الذی عباس اللہ المبشرت فتقم الارض قما ثم عباس اللہ المسیرت فتسیر الصحاب. اللہ تبارک و تعالیٰ پیسے پہلے ہوا بھیجتے ہیں خوشخبری دینے والی، یعنی گویا کہ آمد آمد ہے، او تو کم الارض قما صاف کر دے گی، پہلے ہوا چلے گی صفائی ہوگی، اور اس کے بعد پھر اللہ بھیجتے ہیں وہ ہوا جس کے اندر پانی ہوتا ہے چلانے والی، اور تصیر الصحابہ وہ بادلوں کو چلاتی ہے. ثم یبعث اللہ المؤلفہ، پھر ایک ہوا کی قسم ہے مؤلفہ، وہ بادلوں کو جوڑتی ہے. ثم یبعث اللہ النواقہ وترکہ الشمس ثم تلاوث النواقہ نواقہ، اور اس کے بعد پھر یعنی پہلی ہوا جو ہے مبشرہ ہے، دوسری ہوا جو ہے وہ مثیرہ ہے، تیسری ہوا جو ہے وہ مؤلفہ ہے، اور
چوتھی ہوا جو ہے وہ لوا کہا ہے، تو ہوا ان کی قسمیں ہیں کہ ایک ہوا جو ہے وہ صاف کر رہی ہے، دوسری ہوا جو ہے وہ بادلوں کو چلا رہی ہے، تیسری ہوا جو ہے وہ بادلوں کو ملا رہی ہے، چوتھی ہوا جو ہے وہ بادلوں سے پانی نچوڑ کے برسا رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہواؤں کے اقسام ہیں اور ہواؤں کی، اچھا اسی لیے بعض زرعی ماہرین جو ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ مثلا آپ نے دیکھا ہوگا نا جی، آپ مثلا اپنے گھر میں ایک کنارے پہ پھول لگاتے ہیں اور وہ پھر دیکھتے ہیں آپ کے ادھر بھی پیدا ہو گیا ہے، ادھر بھی پیدا ہو گیا، ادھر بھی ہو گیا، تو علماء نے لکھا وجہ کیا ہوتی ہے کہ وہ ہوائیں جو ہیں اس کے بیج کو اڑا کے دوسری جگہ پھینک دیتی ہیں۔ تو آپ نے ایک پودا لگایا، اس کے تو بیج ہیں، اس کے سے جو گر رہے ہیں نیچے، اس کو ہوائیں اٹھا کے دوسری نرم زمین پہ پھینک دیتی ہیں تو وہ پھر پیدا ہو جاتی ہے۔ اچھا اسی طرح بعض علماء نے فرمایا کہ اللہ نے ہر چیز سے جوڑا بنایا ہے، وَجَعَلْنَا مِن كُلِّ شَيْءٍ زَوْجَيْنِ، جیسے انسان جوڑا ہے، مرد و عورت ہے، ذکر و انثیٰ ہے، اسی طرح ان نے فرمایا کہ کھجور جو ہے وہ بھی ذکر و انثیٰ ہے، اسی طرح ان نے فرمایا کہ ہر جوڑا مچھلی ہے وہ بھی ذکر و انثیٰ ہے، اسی طریقے سے درخت ہیں وہ بھی ذکر و انثیٰ ہے، اسی طریقے سے پھول ہیں وہ بھی ذکر و انثیٰ ہے۔ اچھا خدا کی شان یہ ہے کہ اگر وہ ایک دوسرے سے دور ہیں تو پھر یہ ہوائیں ان کے بیج کو لے کے اس کے اندر ڈال دیتی ہیں، تو پھر گویا کہ وہ حمل اس کا ٹھہر جاتا ہے۔ تو یہ سارا جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نظام ہے۔ اسی لیے بہت سارے ایسے قسم ہوتے ہیں پھولوں کی، ان کو مالی جو ہے نا وہ یعنی مقابلے پہ لگاتے ہیں، خدا کی شان ہے جب وہ مقابلے پہ ہوں تو پھر وہ بہار دیتے ہیں، جیسے رات کی رانی ایک مشہور پودا ہے، اسی طرح دن کا راجا ایک مشہور پودا ہے۔ ان کو ذرا آپ آمنے سامنے لگا دیں نا، پھر ان کی ہوائیں دیکھیں، رات کو پھر رات کی رانی مہکے گی اور دن کو پھر وہ دن کا راجا مہکے گا۔ اگر ان کو ایک لگائیں دوسرا نہ لگائیں تو پھر وہ خوشبو پیدا نہیں ہو۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نظام ہے، تو اسی لیے مومن کی نظر جو ہے وہ سیدھی اللہ پہ جاتی ہے اور کافر کی نظر جو ہے وہ اسباب پہ جاتی ہے، وہ کہتے ہیں نہیں جی کمال ہے پودا ہم نے لگایا، اللہ میاں کا کیا کام، وہ کہتے ہیں مولوی تو پاگل ہیں ان کے، کہتے ہیں سب اللہ کا، ہم پودا لے آئے، درخت لے آئے، رات کی رانی لگائی، یہاں پودا لگایا، یہاں ہم نے گوڈی کی، پانی دیا، یہ پودے نکلے تو ہم نے کیا، اللہ میاں نے کیا کیا، نعوذ باللہ۔ اچھا ان کو تھوڑا سا اور چھیڑتے جائیں کہ اچھا جی تمہیں کس نے بنایا ہے، تم جب ماں کے پیٹ میں تھے تو کس نے گوڈی کی تھی تمہاری، یہ تمہارا ناک، تمہارا دماغ، تمہاری شکلیں، تمہاری انگلیاں، تمہارے ہاتھ، تمہارے پاؤں، تمہاری آنکھیں، یہ کس نے بنائی، ایک ہی پانی ہے نا ماں کا یا مرد کا، دونوں پانی اکٹھے ہوئے بچہ پیدا ہوا، لیکن اس میں یہ کہیں تو ناک بن جاتا ہے، ناک تمہارا ادھر کیوں نہیں بنی ہے، آنکھیں تمہاری ادھر ہی بنتی ہیں، کبھی گھٹنوں پہ تو آنکھیں نہیں لگی، ہاتھوں کی پانچ انگلیاں ہی ہوتی ہیں کبھی 20 نہیں بن گئی، اور پاؤں کی پانچ انگلیاں ہیں کبھی 8 نہیں بن گئی۔ تو یہ سارا نظام جو ہے اللہ نے بنایا ہے۔ اچھا پھر آنکھیں دو ہیں وہ 4 نہیں بن جاتی، دو ہی رہتی ہیں، تو یہ سارے نظام کو بنانے والا کون ہے، یہ تو پاگل ہے نا، وہ کہے گا کہ نہیں جی یہ بھی انسان نے بنایا ہے، چلو میاں بیوی تو ملے ہیں، انسان نے زیادہ سے زیادہ وہ پانی جو ہے وہ اندر ٹپکا دیا ہے، لیکن اندر اس کارخانے میں یہ ساری تخلیق کا مرحلہ کس نے طے کیا، هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء۔ اچھا اگر تیرے بس میں ہو تو آدمی میاں بیوی کو اگر روز ملتے ہوں تو روز بچے پیدا ہوں، جب اللہ چاہتا ہے وہ جرسوما ٹھہرتا ہے، اور جب نہیں چاہتا سالہ سال گزر جاتے ہیں، عمل نہیں ہوتا، بیوی بھی جوان ہے، خاوند بھی جوان ہے۔ اچھا خدا کی شان ہے بعض اوقات دونوں تندرست بھی ہوتے ہیں، بیماری بھی کوئی نہیں، دونوں باقاعدہ چیک اپ کراتے ہیں، ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں، تحالیف کراتے ہیں، کہتے ہیں تم دونوں ٹھیک ہو، لیکن پھر بھی اللہ اولاد نہیں، اور جب اللہ دینے بھی آتے ہیں تو اللہ پاک اولاد پیدا فرماتے ہیں۔ یہ اس لیے مومن جو ہے نا وہ سیدھا کان پکڑتا ہے، کان تو کافر بھی پکڑتا ہے لیکن الٹا کر کے پکڑتا ہے مجبور ہو کے، جب اس کو آگے جانے کا راستہ کوئی نہیں ملتا، آگے دیوار آ گئی، پھر کہتے ہیں ہاں خدا ہے، معلوم ہوتا ہے کہ کوئی خدا ہے جس سے یہ کائنات کا نظام چل رہا ہے۔ اور مومن کے لیے آسانی یہ ہے کہ اللہ نے اس کو ہدایت دے دی ہے کہ وہ جب بھی کوئی چیز دیکھتا ہے وہ کہتا ہے آمنا باللہ، اگر اس کو دکھ آتا ہے کہتا ہے اللہ کی طرف سے ہے،
اگر اس کو کوئی خوشی ملتی ہے کہتا ہے اللہ کی طرف سے ہے، اگر مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹے ہیں تب بھی اللہ کی طرف سے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ پھر مصیبتوں کو اٹھا لیں تو وہ بھی اللہ کے ہاتھ میں. اس لیے مومن جو ہے ہر بات میں اپنی نظر اللہ کی طرف لے جاتا ہے، اور جب اللہ کی طرف لے جاتا ہے تو پھر اللہ کا شکر بھی کرتا ہے. وقد روى ابن جرير من حديث عيسى بن حديث عبيس بن ميمون نبي البازم النبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الريح الجنوب من الجنة وهي التي ذكر الله في كتابه وفيها منافع للناس وهذا إسناد ضعيف. اب اس حدیث میں آتا ہے حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ حضور پاک نے ارشاد فرمایا الریح الجنوب، جنوب سے جو ریح آتی ہے، جو ہوا آتی ہے گویا وہ جنت کی ہوا ہے، اسی کا اللہ نے اپنی کتابوں میں ذکر بھی فرمایا اور اسی کے اندر اللہ نے لوگوں کے لیے منافع رکھے ہیں، لیکن اس کی سند جو ہے وہ ضعیف ہے. وقال الامام ابو بکر عبد اللہ بن الزبیر الحمیدی فی مسنده حدثنا سفیان قال حدثنا ابو دینار قال اخبرني يزيد بن جعدي الليثي انه سمع عبد الرحمن مخراج يحدث النبي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله خلق في الجنه ريحا بعد الريح سبع سنين وان من دنيا بابا مغلقا وانما ياتيكم الريح من ذلك الباب وَلَوْ فَتَحَ لَأَطَوَتْ مَا بَيْنِ السَّمَاوَاتِ مِنْ شَيْءٍ عِنْدَ اللَّهِ الْعَظِيمِ وَهِيَ جُنُوبُ آيَتِهِ قَالَ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ. وہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِنَّ اللَّهَ خَلَقَ فِي الْجَنَّةِ رِيحًا، اللہ نے جنت میں ہوا پیدا کی، بَعْدَ الرِّيحِ سَبْعَ سِنِينَ، سات سال فاصلہ ہے، وَإِنَّ مِن دُونِهَا بَابًا مُغْلَقًا، اللہ نے بند رکھا ہے اس کو، وَإِنَّمَا يَأْتِيكُمُ الرِّيحُ مِن ذَلِكَ الْبَابِ، اللہ کے حکم سے وہ ہوا جو ہے اسی دروازے سے آتی ہے، وَلَوْ فُطِرَتِ الْأَرْضُ مَا بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ مِنْ شَيْءٍ وَهِيَ عِنْدَ اللَّهِ الْعَظِيمِ، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے اور دروازہ کھل جائے تو وہ آسمان و زمین سب بھر دے، یہ اللہ کی طرف سے ہے، اس کو عظیم کہتے ہیں. اور تمہارے ہاں اسی کو جنوب کہتے ہیں کہ یہ ریح الجنوب ہے، تو ریح جو ہوا جو ہے اس کے بھی اقسام ہیں، جیسے کہ میرے آقا نے صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دشمنوں نے مدینہ منورہ کا گھراؤ کر لیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ منورہ کا باہر سے گھراؤ ہے، حضور خندق کے اندر ہیں وہ خندق کے باہر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تو اللہ نے مدد فرمائی، اس لیے حضور فرماتے ہیں نصرت بالصبا واهلكت عاد بالدبور، حضور نے فرمایا اللہ نے میری مدد کی باد صبا سے اور اللہ باغ نے قوم عاد کو ہلاک کیا، اس ہلاک کا نام جو ہے وہ دبور ہے، ان پہ اللہ نے جو ہوائیں بھیجی تھی. اسی لیے ایک روایت مبارک میں بھی آتا ہے اور قرآن میں بھی موجود ہے کہ آسمانوں میں پانی کے بھی خزانے ہیں اور ہواؤں کے بھی خزانے ہیں، اور وہ اتنا پانی نکلتا ہے جتنا اللہ حکم دیتا ہے. اور حضور نے فرمایا کہ صرف دو موقع ہیں اللہ کے حکم سے وہ پانی اتنا نکلا کہ اس کے بعد وہ ملائکہ جو ذمہ داری پہ تھے، وہ ڈیوٹی پہ تھے، وہ بھی کنٹرول نہ کر سکے. انا لما تغلما حملناکم فی الجاریہ، جب نوح علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا کہ تم کشتی میں اپنے بندے لے کے بیٹھ جاؤ، بس ہوا پانی جو تھا نکلا وہاں سے، تجاوز کر کے نکلا کہ ملائکہ بھی قابو نہ کر سکے. اور اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب قوم عاد پہ اللہ نے عذاب بھیجا، کذبت ثمود وعاد بالقاریہ فاما ثمود فاہلکوا بالطاغیہ فاما عاد فاہلکوا بریح سرسر آتیہ، اللہ نے ان پہ ہوا بھیجی آتیہ مانے سرکشی کرنے والی، وہ ایسی سرکش تھی کہ پھر ملائکہ کا قابو بھی نہ آئی، اور وہ ہوا جو ہے اس نے اور پورا سبعۃ لیال و ثمانیۃ ایام، یعنی آٹھ دن اور سات راتیں مکمل وہ ہوا قوم عاد پہ چلی، اور قوم عاد کو اپنی طاقت پہ قوت پہ بڑا ناز تھا کہ ہم بڑے قوی لوگ ہیں، من شد منا قوتا، ہم سے کون طاقت میں زیادہ ہے،
انہوں نے ایک دوسرے کو زنجیریں ڈالی، پھر پتھروں سے باندھا، لیکن وہ ہوا ایسے اٹھا کے لے جاتی تھی جیسے معمولی سی کو کیڑا اڑ رہا، اور واپس آ کے ایسے گردن کے بل مارتی تھی کہ ایسے پڑے ہوئے تھے جیسے کھجوروں کے جھنڈ پڑے ہوتے ہیں. اس لیے اللہ نے فرمایا بطل قوم فی اثر، آپ نے دیکھا کہ وہ قوم کیسے ہلاک ہوئی، کانہم اعجاز نخل خاویہ فہل ترا لہم من باقیہ. تو اس لیے ہوا ان کے بھی خزانے ہیں اور آسمان میں پانی کے بھی خزانے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے نہ وہ آسمانوں سے برستے ہیں اور نہ زمینوں سے جب تک کہ اللہ حکم نہ دے، اور جتنا حکم ہوتا ہے اتنا ہی کھولا جاتا ہے. جیسے یاجوج و ماجوج ہیں وہ بند ہیں دیوار کے اندر، ایک ایسی دیوار بنا دی گئی ہے کہ حضرت ذوالقرنین نے سد یاجوج و ماجوج ایک ایسی دیوار دے دی تھی کہ لوہا اور تانبا اور سیسا اور پگھلا کے ایسا بند کیا. اچھا وہ سارا دن جو ہے وہ اس کو کھودتے رہتے ہیں نکلنے کے لیے، لیکن وہ کامیاب نہیں ہوتے. ایک دن بی بی صاحبہ فرماتی ہے کہ حضور گھر میں آئے تو آپ کے چہرے مبارک پہ بڑی پریشانی تھی، اور حضور نے فرمایا کہ ویل للعرب، اب عرب کی ہلاکت کا زمانہ قریب آ رہا ہے، من شر قد اقترب، کہ وہ شر جو ہے بالکل قریب آ گیا. تو بی بی صاحبہ حیران ہوئی، پوچھا کہ عرصہ کیا؟ فرمایا کہ آج یاجوج ماجوج نے اتنا سوراخ کر دیا، اور اب آئیے سوراخ بڑھتا چلے جائے گا، اور جب نکلیں گے تو تم بلا ہے سب چیزوں کو کھا جائیں، دریاؤں پہ گزریں گے تو پانی پی جائیں گے. یعنی دریا جو ہیں بڑے بڑے جو دریا ہیں نا، ان پہ جو گزریں گے پانی جو پئیں گے دریا خوش، جس پھل پہ گزریں گے، باغوں پہ گزریں گے، سبزے پہ گزریں گے، کھیتوں پہ گزریں گے، چٹ کر دیں گے، ایک سیکنڈ میں چٹیل میدان بنا ڈالیں گے. تو وہ ایک اللہ کا عذاب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب سے محفوظ رکھے. وَقَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ أَيْ أَنزَلْنَاهُ لَكُمْ عَذَبًا يُمْكِنُكُمْ أَنْ تَشْرَبُوا مِنْهُ لَوْ نَشَاءُ جَعَلْنَاهُ أُجَاجًا كَمَا نَبَّأَ عَلَى ذَلِكَ فِي الْآيَةِ الْأُخْرَى فِي سُورَةِ الْوَاقِعَةِ. اللہ نے فرمایا فَأَسْقَيْنَاكُمُ، آسمان سے جو بارش ہم برساتے ہیں وہ پانی تمہارے تمہیں پلاتے ہیں، اگر ہم چاہتے وہ بھی کڑوا بنا دیتے، جیسے سمندر کا پانی کڑوا ہے تم کیسے پیتے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے. تو اسی لیے ہے نا کہ الحمدللہ الذی جعل الماء عذبا فراتا بفضله ولم يجعله اجاجا لذنوبنا، اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں میٹھا پانی پینے کے لیے دیا اور ہمارے گناہوں کی وجہ سے اس کو کڑوا نہیں کر سکتے، اگر اس کو بھی کڑوا کر دیتے تو ہم کیا پی سکتے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الواقعہ میں فرمایا افرائیتم الماء الذی تشربون اانتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون لو نشاء جعلناه اجاجا فلولا تشكرون. اللہ نے فرمایا لوگوں غور کرو، یہ جو پانی اتارتے ہیں جو پیتے ہو کون اتارتے، اس کو بادلوں سے تم اتارتے ہو کہ ہم اتارتے، اور اگر ہم چاہتے تو اس کو کھاری پانی کر دیتے، تم کیوں نہیں اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے. هو الذی انزل من السماء ماء لکم منه شراب ومنه شجر فیہ تسیمون. اللہ نے فرمایا میرے بندے غور کرو، ہم جو آسمانوں سے پانی برساتے ہیں کچھ تو تیرے پینے کے کام آتا ہے، اور کچھ تیری کھیتیاں اگانے کے کام آتا ہے، اور کچھ چیزیں وہ ہیں جن سے تم زراعت کرتے ہو فائدے اٹھاتے ہو، اگر ہم کڑوا پانی کر دیتے کیا کرتے تھے. وما انتم له بخازنین، اللہ نے فرمایا کہ اگر ہم حکم دے دیں کہ بھئی آج ہم بارش برسا رہے ہیں، ہر آدمی ایک سال کے لیے پانی بھر لے، کہاں رکھتے ہوئے کتنا پیسے خرچ کرنے پڑتے پانی کو سٹور کرنے کے لیے، لیکن اللہ کا نظام دیکھو، زمین کے نیچے بھی پانی رکھ دیا، آسمانوں کے اوپر بھی رکھ دیا، پہاڑوں کے اوپر بھی،
ہر جگہ خزانہ محفوظ ہے، جہاں ضرورت ہوتی ہے آ جائے، کبھی آسمانوں سے برسا دیتے ہیں، کبھی بادلوں سے برسا دیتے ہیں، اور کبھی جناب ہم کھدائی کرتے ہیں تو زمین سے پانی نکل آتا ہے، نل لگاتے ہیں، ویل لگاتے ہیں، پانی نکل آتا ہے، اور کچھ کو برف منجمد کی شکل میں پہاڑوں پہ جما دیا، اچھا اس کو اتنا برف بنا دیا ہے کہ اگر وہ اتنا منجمد نہ ہوتا تو اس میں جانور مرتے، پرندے مرتے، بدبو پھیلتی، بیماریاں پھیلتی، اللہ نے ایسا ٹھنڈا کر دیا کوئی چیز قریب ہی نہیں جاتی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا، اچھا پھر اگر وہ سارے کے سارے گلیشیئر جو ہیں وہ اگر پگھل جائیں تو آپ کی دنیا کے سارے ملک بہ جائیں پانی، اللہ کا قدرت ہے کہ وہ اتنا بہتے ہیں جتنی بندوں کو ضرورت ہے، اچھا وہ بالکل اچھا، جب وہ بہتے ہیں کچھ تو نہریں بن جاتے ہیں، کچھ نالے بن جاتے ہیں، کچھ ندیاں بن جاتے ہیں، اچھا کچھ پانی جو ہے وہ زمین کے رگوں میں چلا جاتا ہے کہ نیچے محفوظ رہے، کہ میرے بندے کو جب ضرورت ہو کنواں کھود کے پانی نکال دیں، اس لیے اللہ نے فرمایا وما انتم له بخادنین، قال سفیان الثوری بما انتم، روک نہیں سکتے، وہی آدم المراد ما انتم له بحافظین، کہ تم اپنے اس پانی کی حفاظت نہیں کر سکتے، بل نحن ننزل ونحفظ علیکم، ہم پانی اتارتے ہیں، ہم حفاظت کرتے ہیں، فنجعله معینا وینابیا فی الارض، اور ہم اس کو چشمے کی شکل میں اور ہم اس کو نہروں کی شکل میں زمین میں چلاتے ہیں، وَلَوْ شَاءَ تَعَالَى لَأَغَارَهُ وَذَهَبَ بِهِ، اگر اللہ چاہے تو اس پانی کو زمین میں لے جائے، پھر تمہیں کون پانی دے گا، جیسے اللہ نے سورۃ الملک میں فرمایا قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَن يَأْتِيكُم بِمَاءٍ مَّعِينٍ، اللہ رب العالمین، کہ اللہ نے فرمایا کہ اگر ہم اس پانی کو زمین میں نیچے چلا جائیں، بھائی بس نیچے جاؤ، کیسے نکال، کون لائے گا تمہاری، اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، ولیکن من رحمتہ اندرہ وجعلہ ادبا، اللہ نے پانی اتارا پھر اس کو میٹھا بھی کر دیا، وَحَفَظَهُ فِي الْعُيُونِ وَالْآبَارِ وَالْآحَارِ وَغَيْرَ ذَلِكَ، اور اللہ نے اس پانی کو چشموں کی شکل میں، کوہوں کی شکل میں، نہروں کی شکل میں تیرے لیے محفوظ کر دیا، لِيَبْقَى لَهُمْ فِي طُورِ السَّنَةِ يَشْمُونَ يَسْكُونَ أَنْعَامَهُمْ وَذُرُوعَهُمْ وَثَمَرَهُمْ، تاکہ پورا سال میرے بندے جو ہیں وہ فائدہ اٹھائیں، خود بھی پانی پئیں، اپنے کھیتیوں کو بھی پانی لگائیں، اپنے پھلوں کو، درختوں کو بھی پانی پہنچائیں، اپنے جانوروں کو بھی پانی پہنچائیں، وقوله وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون، اخبار ان کو دی تبارک تعالیٰ بدل خلق بھی آتی، اللہ فرماتی ہیں کہ ہم ہیں جلانے والے، ہم ہیں مارنے والے، ہم ہیں اس عالم کو بنانے والے، ہم ہیں اس عالم کو فنا کرنے والے، ہم اس عالم کو پھر دوبارہ پیدا کرنے والے، اسی فرماتی ہیں وَأَنَّهُ هُوَ الَّذِي أَحْيَا الْخَلْقَ مِنَ الْعَدَمِ، وہی ذات ہے کہ جس نے ہمیں عدم سے وجود دیا، ثم يميتهم ثم يبعثهم كلهم جميعا، پھر اللہ ہمیں موت دیں گے، موت کے بعد پھر اللہ ہمیں زندگی دیں گے، دوبارہ قبروں سے اٹھائیں گے، وَأَخْبَرَ أَنَّهُ تَعَالَى يَرْسِلُ الرُّوحَ عَلَيْهَا وَإِلَيْهِ يَرْجِعُونَ، اور اللہ نے خبر دیا جب سب فنا ہو جائیں گے تو سب چیزیں میرے ملک میں، اب بھی اسی کے ملک میں ہیں، لیکن چلو آپ تو دنیا میں کہتے ہو نا میرا گھر، میرا مکان، میری گاڑی، میرا، لیکن جب مر جائیں گے پھر کیا کہو گے، تو سب چیز فنا ہو جائے گی، فرمایا ہر چیز میری طرف لوٹ کے آئے گی، ثم اخبر تعالی عن تمام علمہ بہم اولہم واخرہم، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی خبر دیتے ہیں کہ پورا علم جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات کو ہے، وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ، قال ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ المستقدمون كل من هلك من لدن آدم علیہ السلام والمستأخر من حي سيأتي إلى يوم القيامة، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں مستقدمون سے مراد یہ ہے کہ حضرت آدم سے لے کر آج تک جو لوگ مر گئے ہیں ان کا بھی اللہ کو علم ہے، اور جو موجود ہیں یا قیامت تک پیدا ہوں گے ان کا بھی اللہ تعالیٰ کو علم ہے،
اس لیے فرماتے ہیں وصیاتی و روانہ ہوا نکرم تم جاہد الزحاق و قطارہ محمد بن قابل الشعبی و غیرہم. ان سب حضرات نے بھی یہی ترجمہ کیا کہ مستقدمین سے مراد وہ ہیں جو پہلی نسلیں ختم ہو گئی, مستاخرین سے مراد وہ ہیں جو ابھی قیامت تک پیدا ہوں. وقال ابن جرير حدثنا محمد بن عبد الاعلى قال حدثنا مطعم بن نبي مجن مروان بن الحكم انه قال كان اناس يستاخرون في الصفوف من اجل النساء فانزل الله تعالى المستقدمين من قبلكم من المستاخرين. ایک آدمی نے روایت کی ہے مروان بن الحكم سے, انہوں نے کہا کہ بعض لوگ ایسے ہوتے تھے جو صفوں میں لیٹ پہنچتے تھے تاکہ عورتوں کے قریب ہوں, کیونکہ اول سب میں عورتیں آخر میں قریب. اللہ نے فرمایا اگلے ان کو بھی جانتے ہیں, پیچھے رہنے والوں کو بھی ہم جانتے ہیں, لیکن یہ ضعیف روایت ہے. وقال مجھے حدثنی محمد موسی الجرشی قال حدثنا نوح بن قیسن قال حدثنا عمرو بن قیسن قال حدثنا عمرو بن مالک بن الجوزاء عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال كانت تصلی خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم رات حسنا قال ما ذاب اللہ مال المساقط وقال بعض من ذا صلی اللہ علیہ وسلم استقبوا یا اللہ یروحا وبعض من استاقن قدر نظر ویلیہ من تحت ایدیہم. اور ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ ایک عورت تھی حضور پاک کے پیچھے نماز پڑھنے آتی تھی, اور وہ عورت بہت خوبصورت تھی, حتیٰ کہ صحابی فرماتے ہیں بس خدا کی قسم ایسی خوبصورت عورت میں نے نہیں دیکھی ہے. اب اس کے بعد یہ ہوتا کہ کچھ لوگ نماز کے لیے آتے وہ آگے چلے جاتے کہ ہماری اس پہ نظر بھی نہ پڑے, اور کچھ لوگ ایسے تھے وہ آخری صفوں میں ہوتے تاکہ اس کو دیکھ سکیں. اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ ضَلَّ مُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ ضَلَّ مُسْتَأْخِرِينَ وَقَدْ رَوَاهُ أَحْمَدُ بِآدَمِ تَفْسِيرِهِ وَرَوَاهُ الترمذي وَالنَّسَائِيِّ والنسائی بھی کتاب التفسیر بھی سنا نئیہما وابن ماجہ من ترک النبو من کیس حدانی وقت الصوق احمد وابو داود وغیرہما وحقائن ابن معین تضعیف وجب سفار سن وعزیز فیہ نکارت شدیدت, لیکن حدیث اس میں ان کا منکر ہے. وقت ربا عبد الرزاق جاو سیمان عمر بن مالک بن والبکری وانہو سامع ابل جوزا یقول فی قوله تعالی ولقد علم المستقدمين منكم ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وہ فرماتے ہیں بالصفوف بالصلاة والصالحين بالظاہر نوغ القائم الجزائر فقط ليس فيه رب باس ذكر وقد قالتهم زيادة أشبه من رواية نوح بن كيسن والله أعلم وهكذا رواه ابن جرير محمد بن باشر نبي أنه سمع اون ابن عبداللہ اس کو محمد ابن قابل فی قولی تبارک و تعالی وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ وَأَنَّا فِي صُفُوفِ الصَّلَاةِ, کہ نماز کے اگلے صفوں میں جو ہے ہم جانتے ہیں, جو پیچھے ہیں ہم جانتے ہیں. وقال محمد ابن قابل ایسا کذا وَلَقَدْ الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ الْمَيِّتُ الْمَقْتُولُ جو مر گئے وَالْمُسْتَأْخِرِينَ مَنْ يَخْلُقُ بَعْدَ جو بعد میں پیدا ہوں گے. یاد رکھو یہ سارے اقوال جو ہیں صحیح ہیں, مستقدمین مانا جو لوگ پہلے گزر چکے, مستاخرین جو بعد میں آئیں گے, مستقدمین جو اطاعت خدا بندی میں آگے رہتے ہیں, مستاخرین جو پیچھے رہتے ہیں. ذوف ہے, تکاسل ہے, تساہل ہے. اسی طرح بعض علماء نے فرمایا مستقدمین کا معنی کیا ہے, نیک اعمال کرنے والے, مستاخرین کا معنی کیا ہے, برے اعمال کرنے والے. تو یہ سارے اقوال صحیح ہیں, جو اللہ تو سب کو جانتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے کوئی چیز چھپی نہیں. ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء, آسمانوں میں اور زمینوں میں کوئی چیز جو ہے وہ اللہ پاک کے آگے چھپی ہوئی نہیں ہے. وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ, اور ساری مخلوق جو فنا ہو جائے گی ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ زندہ کریں گے قیامت والے دن. اللہ پاک حکمت والے علم والے ہیں, کوئی چیز اس سے مخفی نہیں ہے. اللہ نے یہ نظام بنایا, یہ عالم بنایا, اس کی حکمت ہے. اس کو فنا فرمائیں گے تو حکمت ہے, اس کو دوبارہ پیدا فرمائیں گے تو حکمت ہے. اور اللہ کے ہر چیز علم میں ہے. یہ نہیں ہے کہ کوئی آدمی مر گیا دور ہے پتہ نہیں لگے گا, یا کوئی آدمی مٹی میں مل گیا پتہ نہیں لگے گا. ہر چیز اس کے علم میں ہے, ذرہ ذرہ اس کے علم میں ہے. قد احاط بکل شیء علما, علم کامل جو ہے اور علم محیط جو ہے وہ اللہ کی صفات میں ہے.
تو اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اس عالم کا فنا کر دینا، اس کو دوبارہ پیدا کرنا جو ہے سب اللہ کی حکمت ہے. فقال ابن عبداللہ وفقك الله وجزاك خيرا. جب انہوں نے یہ تفسیر سنائی تو انہوں نے کہا اللہ پاک تمہیں توفیق دے اور اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں جزائے خیر عطا فرمائے. واللہ اعلم. کہتے جی کہ ہمارے ملکوں میں ایک رواج ہے کہ جب آدمی فوت ہو جائے تو لوگ کھانا کھلاتے ہیں، امیر غریب سب کھاتے ہیں. میرا بھائی گزارش یہ ہے کہ یہ سارے بدعات ہیں اور یہ رواج ہیں، اس کا شریعت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. شریعت کے احکام یہ ہیں کہ جب بندہ کوئی مسلمان فوت ہو جائے تو 3 دن تک اس کے گھر میں ہمسائے کھانا بھیجیں، نہ کہ اس کے گھر میں جا کے بیٹھ جاؤ. ایک بندہ مر گیا، دوسرا یہ سر پہ سوال ہو گیا تو اس کے گھر سے تو کھانا منع ہے. اچھا ایک ہے جو ہمارے ہاں رواج بن گیا ہے کہ 3rd دن کل شریف ہوں گے، یہ بھی بدعت ہے. 7 جمعراتیں ہوں گی، یہ بھی بدعت ہے. اچھا ایک ہے خیرات کرنا کہ بھئی ایک بندہ مر گیا ہے، ہم خیرات کر رہے ہیں کہ اللہ اس کو ثواب دے اور اللہ اس کو فائدہ پہنچائے. تو پہلے تو یہ دیکھیں نا، جو مر گیا وہ وصیت کر گیا کہ میرے مال سے خیرات کرنا. اگر وہ وصیت نہیں کر گیا، اب دیکھو کہ مال تقسیم ہو گیا ہے تمام حصے داروں کو، یا اس مال میں کچھ چھوٹے بچے ہیں جو ابھی بالغ نہیں ہوئے تو ان کی اجازت کے بغیر آپ خرچ کیسے کریں گے؟ اگر تقسیم ہو گیا ہے تو کیا سارے اولادیں اور رشتہ دار مل کے حصہ ڈال رہے ہیں، یا بڑے بھائی بیٹا جو ہے اس میں آ گیا عذاب تاکہ وہ نہ کرے تو لوگ کہیں گے دیکھو جی کیسا نالائق بیٹا ہے، باپ مر گیا چاول بھی نہیں پکایا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ناجائز، کیونکہ نہ اگر رکھنا ہے جی لوگ یہ نہ کہیں کہ دیکھو جی کیسی نالائق اولاد تھی کہ باپ مر گیا نہ کل خانی نہ درود، مر گیا مردود نہ فاتحہ نہ درود. یہ ایک رواج ہے لوگوں میں اور یہ ساری چیزیں شریعت کے خلاف. اچھا ایک یہ ہے کہ تم خیرات کرنا چاہتے ہو، بعد میں جب چاہے اپنے پیسے سے کرو، کھلاؤ جس کو چاہو کھلاؤ. امیروں کو کھلاؤ گے اس کا تو دھیلے کا فائدہ نہیں ہوگا انشاءاللہ، غریبوں کو کھلاؤ گے تو ثواب ہوگا. امیروں کو کھلانے کا ایک فائدہ ضرور ہوتا ہے کہ جب کھاتے ہیں کہتے ہیں یار چاول کچھ کچا رہ گیا ہے، اچھا پکا نہیں، کوئی اچھا نہیں تھا یار، وہ گھی جو ہے نا وہ بھی کوئی ڈالڈا 3rd نمبر کا تھا، اور کہیں کہ یار وہ ہوا بھی آ رہی تھی. آپ نے دیکھا یار وہ گوشت تو معلوم ہوتا تھا کہ مردہ جانور کا، ان سے یہ ملے گا تمہیں سن. اور ویسے یہ ہے کہ یہ چاول واول میں پیسے ضائع نہ کرو، اگر اپنے باپ کے لیے کچھ کرنا ہے نا تو مستقل خیرات کرو. کہیں مسجد ہے، وضو خانہ نہیں ہے، نل نہیں ہے، پانی نہیں ہے، انتظام کر دو جب تک لوگ نمازیں پڑھیں گے تیرے والد کو ثواب ہو. مسجد ہے اس کے اندر فرش نہیں ہے، لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، مٹی پہ کھڑے ہیں فرش لگا دو. فرش موجود ہے صفے نہیں ہیں صفے بچھا دو. مسجد موجود ہے بچے پڑھنے آتے ہیں، قرآن نہیں ہے قرآن خرید کر کے رکھ دو. بعض علاقے ایسے ہیں کہ وہاں میلوں تک پانی نہیں ہے، ایک دو نل لگا دو، جب تک پانی چلے گا تیرے باپ کو ثواب پہنچے. اپنے پیسے ضائع نہ کرو تو چاول ایک دن کھا کے ٹکار دے کے چلے جائیں گے، کچھ بھی نہیں ملے گا ماں سوائے اعتراض کرنے کا. یعنی موت کے کھانے پہ جو بیٹھے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں اس کو بلا کے یار دیکھو اس میں تو بوٹی بھی نہیں ہے، وہ تو شادی پہ بیٹھے ہو شرم کرو، بوٹیاں گننے آئے ہوئے ہو. ایسے لوگوں کو کھلانے کا کیا فائدہ ہے؟ یہ جو ہے نا کہ بدنامی ہوگی کہ باپ کے لیے کچھ نہیں کیا، جب تم مسجد بنا دو گے ساری دنیا کہ یار اس نے اچھا کیا. جب تم کسی مدرسے کو بنا دو گے، کسی طالب علم کا انتظام کر دو گے جو قرآن حدیث پڑھ رہے ہیں، پڑھتے تو غریب ہیں نا بےچارے، امیر لوگ قرآن حدیث تھوڑا پڑھتے ہیں، امیر لوگ تو آکسفورڈ میں پڑھیں گے ہارورڈ میں پڑھیں گے، ان کے مقدر میں نہیں ہوتا قرآن، ان کو نصیب میں اللہ نے لکھا ہی نہیں، کوئی 1% ہو. اسی لیے تو ایک بزرگ نے کہا تھا نا کہ رزینا قسمت الجبار سینہا، انہوں نے کہا جو اللہ نے تقسیم کی ہے نا مولا ہم تیری تقسیم پہ راضی ہیں. لنا علم وللجہال معلوم،
تم نے ہمیں قرآن و حدیث کے علم کا وارث بنایا ہے اور جاہلوں کو دولت کا وارث بنایا ہے، ہم تیری تقسیم پہ بالکل راضی ہیں. کہتے جی کہ اس وقت دنیا میں بہت مخلوق ہے، یہ تمام جو ہے حضور کی امت ہے. ہاں جی، تمام کی تمام حضور کی امت ہے، کافر ہے، یہودی ہے، نصرانی ہے، سب حضور کی امت ہے. کیونکہ اور کوئی نبی ہی نہیں، جب نبی ہی آپ ہیں اور آخری نبی ہیں اور خاتم الانبیاء ہیں اور آپ رحمت للعالمین ہیں، جن و انس کے لیے آپ نبی ہیں. تو اس لیے تمام امت جو ہے حضور کی امت ہے. آگے امت تقسیم ہوگی، ایک امت دعوت، ایک امت اجابت، یعنی سب کو حضور کی دعوت پہنچی ہے. جنہوں نے کلمہ پڑھ لیا وہ امت اجابت ہے، اور جنہوں نے نہیں پڑھا نہ پڑھے، لیکن امت سے تو نہیں نکل سکتے. اب دیکھو نا، کوئی آدمی آدم کو نہ مانے لیکن آدم کی اولاد ہونے سے تو نہیں نکل سکتا، رہو گے تو آدم کے بیٹے نا. اگر مکروہ اوقات میں عصر کے بعد یا فجر کے بعد آدمی حرم میں داخل ہو تو تحیت المسجد امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں نہ پڑھے، اور باقی ائمہ فرماتے ہیں کہ حرم میں جائز. ویسے حرم کی تحیہ تو ہے ہی طواف، اللہ توفیق دے تو طواف کریں، اور توفیق نہ ہو تو پھر دو رکعت پڑھیں، لیکن امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ عصر کے بعد سے لے کر مغرب تک نہ پڑھیں. اگر کوئی آدمی عصر کی نماز کے بعد دو تین چار طواف اکٹھے کر لے تو مغرب کی نماز کے بعد ہر طواف کے دو دو رکعت کر کے پڑھ لے، کوئی منع نہیں، کوئی ایسی بات نہیں. کہتا جی میں نے قسم کا کفارہ، کفارہ اس کعبے والے کاف کے ساتھ ہوتا ہے، دو نقطے والے کاف کے ساتھ نہیں ہوتا. کفارہ جو ہے وہ جب لکھو نا جی، یعنی خدا کی شان ہے ہمارے تعلیم اتنا اونچی ہو گئی ہے کہ ایم اے پڑھا ہوا تو کفارے میں، کفار میں اور کفر میں فرق نہیں کر سکتے. بہرحال تو کفارہ یہ ہے جی کہ آپ دس مسکینوں کو کھانا کھلائیں دو وقت، اور اپنے ملک میں کھلاؤ، ادھر کھلاؤ، جہاں کھلاؤ کھلاؤ، آئندہ ایسے جھوٹی قسمیں قسمیں نہ توڑے گا. کوئی آدمی اپنی بیوی سے اپنے ماں باپ کی خدمت زبردستی کرائے، یہ ناجائز، یہ ناجائز ہے. شریعت یہ حکم نہیں دیتی ہے کہ وہ تمہاری خریدی ہوئی لونڈی ہے، تم جس کی خدمت کے لیے اس کو، ہاں اگر وہ خود کرے احسان ہے اس کا کہ خاوند کا ماں باپ گویا اس کا بھی ماں باپ ہے، وہ اپنے تعلقات اور اچھے رکھے، خدمت کرے، ان کی دعائیں حاصل کرے، لیکن یہ نہیں کہ تم ڈنڈے کے زور سے کراؤ. نہ تم بیوی سے تو کراتی ہو، تمہارے کوئی ہاتھ پاؤں ٹوٹے ہوئے ہیں، تم کرو نا، باپ ماں باپ تمہارا ہے، تم خدمت کیوں نہیں کرتے؟ جب تم سچے دل سے خدمت کرو گے تو تیری بیوی کو بھی حیا آئے گا، وہ بھی کرے گی. جب وہ دیکھتی ہے کہ ایسا نلائق بیٹا ہے کہ وہ تو ماں باپ کو پوچھتا نہیں میرے کیا لگتے ہیں، پھر اس کی وجہ تم ہو، تم ٹھیک ہو جاؤ بیوی ٹھیک ہو جائے گی. حضور پاک تمام امت کے احوال اور ان کی شکلوں سے واقف ہیں نہیں؟ حضور کو اللہ نے فرمایا کہ مدینے کے ارد گرد جو منافق رہتے ہیں آپ ان کو بھی نہیں جانتے. اللہ نے فرمایا من حولکم من الاعراب منافقون من اہل المدینہ مردوا علی النفاق لا تعلمہم، آپ نہیں جانتے، نحن نعلمہم، ہم جانتے. تو جب مدینے کے ارد گرد والوں کو نہیں جانتے تو ساری کائنات کو جاننے کا کیا مطلب؟ کہتے جی کہ حدیث ضعیف کسے کہتے ہیں جس میں یوں سمجھ لو، اصل میں یہ ایک علم ہے کہ بھئی ضعف کیا ہے، ضعف سند میں ہے، متن میں ہے، رواس میں ہے، اسباب دیکھنے پر. بہرحال موٹی بات سمجھ لو کہ اگر اس میں کوئی راوی ضعیف ہے یا اس میں کوئی غرابت ہے، نکارت ہے. نبی وہ ہوتا ہے جو صاحب شریعت نہیں ہوتا، رسول وہ ہے جو صاحب کتاب و شریعت ہوتا ہے. کہتے ہیں جی کہ اگر آپ مہربانی کریں
اور جمعرات کو بھی درس دیا کریں، چونکہ بہت سارے لوگ جو ہم باہر سے آتے ہیں تو ہمارے پاس وہ جمعرات ہی ہوتی ہے تو ہم درس نہیں سن سکتے ہیں. الحمدللہ اور علماء کے درس ہوتے ہیں، اللہ کا شکر ہے، کوئی ضروری تو نہیں کہ ہر درس میرا ہی سنا جائے، اور علماء اللہ کا شکر ہے درس دیتے ہیں، اردو میں بھی ہوتے ہیں. اور یا بات یاد رکھو، آپ کی مہربانی، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، لیکن ایک حدیث پاک میں حضور نے بھی فرمایا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ تزر غبن تزدد حبن، کہ کبھی کبھی ملا کرو، روز نہیں، تنگ آ جاتی ہیں لوگ. ایسا نہ ہونا کہ بھائی آدمی 24 گھنٹے درس، صبح درس، دوپہر کو درس، رات کو درس، آخر وہ درس سننے والے تنگ آ جائیں. وہ ہمارے ایک مولوی صاحب تھے، وہ تقریر کر رہے تھے، ماشاءاللہ جب تقریر شروع ہوئی تو آگے بہت بڑا مجمع تھا. اچھا، وہ ماشاءاللہ اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، بہت بڑے عالم تھے، اللہ نے بہت بڑا علم دیا تھا، وہ دریا تھا ماشاءاللہ. اچھا، تقریر جب کرتے تو آنکھیں بند کرتے، وہ 1 گھنٹے 2 گھنٹے کے بعد حضرت آنکھیں کھولتے تھے. 6-6 گھنٹے تقریر ہوتی تھی، 4-4 گھنٹے 5-5 گھنٹے. ایک دفعہ تقریر کرتے کرتے جو آنکھیں کھولی، دیکھا تو آگے 3-4 آدمی بیٹھے ہیں، باقی وہ بندہ ہی کوئی نہیں. وہ سارے تنگ آ گئے ہوں گے نا بےچارے، وہ چلے گئے تو کہنے لگے بھائی ایک آدمی بھی ہوگا تو ہم حق سنائیں گے. انہوں نے کہا ہم تو جناب شامیانے والے ہیں، مہربانی کرو، ہم تو شامیانہ کھولنے کے لیے بیٹھے ہیں، تقریر سننے کے لیے تھوڑا بیٹھے. تو اس لیے یہ نہ ہو کہ آدمی زیادہ کھائے گا نا پھر تنگ آ جاتا ہے. وہ تھوڑا تھوڑا کچھ چھٹی بھی ہونی چاہیے، اور مولوی کو بھی انسان سمجھا کرو، وہ کہ پتھر کا بنا ہوا نہیں ہوتا، مولوی بندہ ہوتا ہے، انسان ہوتا ہے. تمہاری ضروریات ہیں، دوست ہیں، احباب ہیں، آنا ہے، جانا ہے، چھٹی ہے، آخر تم بھی تو جمعرات چھٹی کر کے آتے ہو، تم ہفتے کو کیوں نہیں آتے ہو، جمعہ کو کیوں نہیں آتے ہو؟ اپنی چھٹی کا تمہیں خیال ہے اور میری چھٹی کا تمہیں فکر نہیں، بڑی محبت ہے ابھی تمہیں، اچھی بات ہے. مجھ پہ ناراض ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پہلے بیوی کو چھوڑ کے دوسری شادی کرو، میری اولاد ہے، بیوی بھی نیک ہے، بالکل بیوی کو نہ چھوڑو. والدین کی اطاعت کا معنی یہ نہیں کہ کل کو تمہیں والدین کہے نماز نہ پڑھو، کل کو تمہیں والدین کہیں کہ تم روزہ نہ رکھو، یہ نہیں. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، اللہ کی نافرمانی میں کسی کی اطاعت. جب تمہاری بیوی صالحہ ہے، نیک ہے، اولاد ہے، تم راضی، بیوی راضی، تو ماں باپ کے کہنے پہ کیوں چھوڑو بھائی، بالکل طلاق نہ دو. لیکن تم اپنے والدین کی فرما برداری کرو، خدمت کرو، جاؤ، ناراض ہوں کوئی بات نہیں، لیکن بیوی کو بلا وجہ نہ چھوڑنا. ابغض الحلال عند اللہ الطلاق، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں سب سے مبغوض چیز جو ہے حلال میں وہ طلاق. طلاق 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 طلاق